السلام علیکم فرینڈز، کیسے آپ سب لوگ؟ آج کا ہمارا تھیم تھا فروزن، تو آج کے ویڈیو میں ہم لوگوں نے فروزن کا تھیم بنایا ہے۔ آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کو پورا پسند آئے گا، تو شروع سے لاسٹ تک یہ ویڈیو دیکھتے رہیے۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے۔ Yeah.